برطانوی پارلیمنٹ میں نئی تاریخ رقم، عام انتخابات میں کامیاب ہونے والے پاکستانی نیاد رکن پارلیمنٹ افضل خان نے اردو میں حلف اٹھایا، عام انتخابات میں 15 پاکستانی نیاد امیدوار کامیاب ہوئے ہیں۔ برطانوی پارلیمنٹ میں 9 منتخب اراکین نے پہلے دن حلف رکنیت اٹھایا۔ پاکستانی نژاد افضل خان نے انگریزی اور اردو زبان میں حلف اٹھایا۔ افضل خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ویڈیو شیئر کی جس میں وہ اردو میں حلف پڑھ رہے ہیں۔ پوسٹ میں انہوں نے لکھا کہ میرے لیے یہ بات قابل فخر ہے، میں اس شہر کی نمائندگی کر رہا ہوں جہاں 200 سے زائد زبانیں بولی جاتی ہیں۔ میں اللہ تعالیٰ کے حاضر جان کا حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے ملکہ الزبت، اس کے وارثہ اور جانشین کا قانون کے مطابق حامی و وفادار رہوں گا، اس لیے اللہ تعالیٰ میری مدد کر۔ برطانیہ کے عام انتخابات میں 15 پاکستانی نژاد امیدوار اپنی نشستوں پر کامیاب ہوئے، جن میں سے زیادہ تعداد ہارنے والی جماعت لیبر پارٹی سے ہے۔ لیبر پارٹی کے افضل خان مانچسٹر کے علاقے گاٹن سے ہیں۔ لیبر پارٹی کے پاکستانی نژاد طاہر علی برمنگھم کے ہال گرین سے ہیں۔ لیبر پارٹی کے محمد یاسین بریڈفورڈ شائر سے جیتے ہیں۔ لیبر پارٹی کے عمران حسین بریڈفورڈ ایسٹ سے، لیبر پارٹی کی پاکستانی نژاد زارا سلطانہ کوونٹری ساؤتھ سے، لیبر پارٹی کی شبانہ محمود برمنگھم لیڈی ووڈ سے، ایک بار پھر لیبر پارٹی کی روزینہ علی اپنی نشست پر کامیاب ہوئے۔